رام و آداب، آؤں اشوک سنگھ والی تے تس بالو نہ سو پوگلی کلچر تسن میں ابلتا رازمان سن کھیتی تے شاول تی یا سائیں تھی ککڑین سن تے آز ایک آؤں نوی کھیتی زیاسی کے سا شاول میں اس جسو نام اس جب جسم دبزیر تو بالو ایک شخص جسو نام سنجے سنگھ کٹو چھو یو جو بالکل ایبل دبزیر جھاڑیا کر چھو ایو اس سے تسم کی یہ دبزیر اس سن ککر چھن اور کیم کرو جھاڑ چھن تو یو دھر ایسے کو رائے چھو کو زاپن چاہ چھو ہاں جی سنجے سنگھ جی رام رام تو زاپے ایبل ککر چھو سیو دبزیر چیکتے ہیں تو بالو این اتھے ڈھیر یہ کر لیے چھیر بکھا یو چھو دبزیر آز ہر سن سیزن چھو تے سیزن میں بسن یہ فصل بالکل اسے تیار چھی تے یو بالو ایم کر چیک چھن یو دبزیر آج تو در شاول تی کے چھنے کیو چیک یو سامج یو چھو اے بیپر بیپر اکھن مطلب نارمل یو یو با ایر بکھا بالکل اچھا یو تیار کر مطلب اے سازے کھن میں نہ چھی اچھا ہاں تیار کر لو چھو بال تو یو چھو دبزیر یہ سب چھ دبزیر اور بالکل کلر دبزیر چھو رنگ والے پیور کلر تو چھو مطلب رنگ یو وال دبزیر نہ ملی تو بالکل نہ ملی یا پانی محنت چھ تو تو دنیا کو زفن چاہ زو یو تین ویڈیو بال چھ تیون کو زفن چاہ اس کی تو اس تے محنت کرو اور ایم کے محنت سن مطلب کمل پن فصل اور یو اینو دکان بیتے نہ تھوی ہے یو کو نہ ملی تو یو کر چھن کو اس دبزیر تو یو زب درے سے بھارت وار ڈاک چھن بھارت رائی چھا فاسٹ جی مطلب کھال نو برتن میں کھال برتن میں صاف دان مجرائی بال تو سر شاول چھس کی اسو دیسی کلچر اور دیسی پوگلی کلچر یو چھو اسے دبزیر سن کھیتی اور اے تھے محنت کے سانجے سنگھ اور آج بال کیا دبزیر چھو کچھنک نسیو انداز چھتی کے تھرک تھی لب دبزیر چائے پیپنی سے چلو کمال کمال کر لو تھی اور سائتی بال ککڑین سن تے چی پر بک ڈھیر لگ دی میں یہ چھو اسو کلچر اچھا ٹونگ ٹونگن کچھ پر والے بڑے بڑے پراشت بڑے بڑے دنیا چھ ٹنگیا کرتے تے یہ چھو اسو پوگلی کلچر تے اگر یہ اسو پوگلی کلچر پسند دیو تو لائک کمنٹ شیئر ضرور کرنی ملا مندو ایک ویڈیو میں رام رام